نیازی صاحب پہلے اپنی بہن علیمہ خان کا حساب دیں، بتایا جائے 100 دنوں میں آپ نے کیا کیا، لوگوں کو مہنگائی کے چنگل میں پھنسا دیا۔ اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی حمزہ شہباز کا پی پی 168 کے علاقے گجماتا میں ورکرز کنونشن سے خطاب، کہا حکومت نے گیس 350% مہنگی کر دی۔ اقبال ٹاؤن نرگس بلاک میں دن دہاڑے ڈکیتی کی واردات، ڈاکو شہری اسلم کے گھر سے 6 تولے سونا، 40,000 کی نقدی اور قیمتی موبائل فون لے اڑے۔ لاہور نیوز نے واردات کی سی سی ٹی وی فوٹیج حاصل کر لی۔ شہری اسلم نے الزام لگایا کہ پولیس واردات کی اطلاع کے باوجود 2 گھنٹے تاخیر سے پہنچی۔ اور آل پاکستان انجمن تاجران کے بانی حاجی مقصود بٹ کی 8ویں برسی پر محفل میلاد اور قرآن خوانی کا اہتمام۔ صدر انجمن تاجران پاکستان خالق پرویز، صدر لاہور چیمبر الماس حیدر، سابق صوبہ وزراء میاں انجم نثار، میاں نعمان کبیر، چیئرمین عام عوام پارٹی سہیل ضیاء بٹ، بلال یاسین، خواجہ عقیل المعروف گوگی بٹ سمیت دیگر نے شرکت کی۔